अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू उस्ताद जी ऑनलाइन। व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से हैं और यू आर डूइंग वेल फॉर द प्रिपरेशन ऑफ योर एग्जाम्स। हम बात कर रहे हैं इस्लामियात के बारे में और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम के बारे में। और इससे पहले भी मैं 5 फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम जो हैं उनके बारे में एक वीडियो शॉर्ट थी वो ऐड कर चुका हूं, जिसमें हमने एक ओवरव्यू लिया था 5 बेसिक पिलर्स ऑफ इस्लाम के बारे में। लेकिन आज की इस वीडियो में हम ज़रा डिटेल में डिस्कस करेंगे और 5 पिलर्स जो हैं उनके ऊपर भी बात करेंगे, ताकि जो डिफरेंट क्वेश्चंस आते हैं कलिमा, सलात, ज़कात, सोम और हज को लेके, उनसे रिलेटेड भी आपको जो है वो अपडेट किया जाए। आपको उसके हवाले से भी नॉलेज होना चाहिए ताकि उनके बारे में जब क्वेश्चन आए तो आप जो है उसमें वीक फील ना करें। तो व्यूअर्स, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पहले हम बात करते हैं, थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम के बारे में। तो क्वेश्चन यहाँ पर है, हाउ मेनी फंडामेंटल पिलर्स अरकान इस्लाम आर देयर। तो इसका राइट आंसर है 5। बेसिकली जो फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम हैं वो 5 हैं। कलिमा, तय्यबा, सलात, ज़कात, हज एंड सोम आर द फंडामेंटल डैश ऑफ इस्लाम। तो व्यूअर, इसका राइट आंसर है पिलर्स। ये पांचों जो हैं ये फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम हैं। नेम द पिलर्स ऑफ इस्लाम इन प्रॉपर ऑर्डर। तो व्यूअर्स, इसका जो प्रॉपर ऑर्डर है इससे रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर औकात पूछा जाता है, तो मैं आपके लिए फ्लोट कर रहा हूँ। फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम का जो प्रॉपर ऑर्डर है वो है शहादतैन यानी कि कलिमा, फिर सलात है, ज़कात है और फिर सोम और आखिर में हज जाता है। विच पिलर ऑफ इस्लाम इज डिक्लेयर्ड एज एन आर्मर। तो राइट आंसर है सोम। रोजे को एक ढाल के तौर पे कंसीडर किया जाता है इस्लाम में। व्हाट इज फर्स्ट प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ फेथ। तो व्यूअर्स, इसका राइट आंसर है प्रेयर। नमाज जो है ये फर्स्ट प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन ऑफ फेथ है। व्हेन ज़कात बिकेम फर्ज। तो व्यूअर्स, इसका राइट आंसर है 2nd हिजरी। ज़कात जो है ये 2nd हिजरी में फर्ज हुई थी। व्यूअर्स, एक ओवरव्यू हमने ले लिया है फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम के बारे में और आपने को पता चल गया है कौन कौन से वो 5 फंडामेंटल पिलर्स हैं। अब हम बात करते हैं हर एक को जो है वो सेपरेटली लेके और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एसोसिएट हैं इनसे, उनके ऊपर भी कुछ बात कर लेते हैं। तो पहले बात करते हैं कलिमा के बारे में, जो कि शहादतैन भी से कहा जाता है। हाउ मैनी कलिमास आर देयर इन इस्लाम। तो व्यूअर्स, इसका राइट आंसर है 6। इस्लाम में 6 कलमे हैं। नेम दी फर्स्ट कलिमा। तो व्यूअर्स, इसका राइट आंसर है कलिमा तय्यबा। कलिमा तय्यब जो है इसको फर्स्ट कलिमा को कहा जाता है। नेम दी सेकंड कलिमा। तो इसका राइट आंसर है कलिमा शहादत। 2nd कलिमा जो है उसको कलिमा शहादत कहा जाता है। नेम दी थर्ड कलिमा। तो 3rd कलमा जो है इसको कलमा तमजीद कहा जाता है। नेम दी 4th कलिमा। तो इसका राइट आंसर है कलमा तौहीद। 4th कलिमा का नाम है कलमा तौहीद। नेम दी 5th कलिमा। तो 5th कलिमा का नाम है कलमा अस्तगफार। 5th कलिमा को कलमा अस्तगफार भी कहा जाता है। नेम दी 6th कलिमा। तो 6th कलिमा को कलमा रद्द कुफ्र कहा जाता है। ये डिफरेंट नेम्स हैं 6th कलिमा के, जो कि एग्जाम्स में इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इनको याद कर लें। नेम दी कलिमा विच इज रिसाइटेड ड्यूरिंग हज ऑन वे टू मिना। तो इसका राइट आंसर है कलमा तौहीद, जो कि 4था कलमा है। ये पढ़ा जाता है हज के दौरान जब आप मूव कर रहे होते हैं मिना की तरफ। नेम द कलिमा विच इज रिसाइटेड इन अ फ्यूनरल प्रोसेशन। तो इसका राइट आंसर है कलमा शहादत। कलमा शहादत जो है ये फ्यूनरल प्रोसेशन में पढ़ा जाता है। विच कलिमा शुड बी रिसाइटेड आफ्टर वुजू। तो इसका राइट आंसर है कलमा शहादत। कलमा शहादत जो है वो वुजू के बाद पढ़ा जाता है। At what occasion all the kalimas are recited by a Muslim। तो व्यूअर्स, इसका राइट आंसर है निकाह। निकाह के मौके पर जो तमाम कलिमात हैं, जो कि 6 कलिमात हैं, वो पढ़े जाते हैं एक मुसलमान की तरफ से।
ہمارا جو نیکسٹ پلر آف اسلام ہے وہ ہے صلاۃ، اور اب ہم اس ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہوئے صلاۃ سے ریلیٹڈ کچھ امپورٹنٹ کویشچن جو ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں۔ When did نماز became obligatory؟ تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے 10th نبوی۔ نماز جو ہے وہ 10th نبوی میں فرض کی گئی تھی۔ In the beginning how many prayers were made obligatory؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 50۔ شروع میں 50 نمازیں فرض کی گئی تھی۔ How many prayers were obligatory for Holy Prophet peace be upon him؟ تو ویورز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ 6 نمازیں فرض تھی، 5 جو جنرل مسلمان پڑھتے ہیں اور ایک تھی تہجد جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ فرض تھی۔ How many prayers were made obligatory for general Muslims؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 5۔ تمام عام مسلمانوں پہ 5 نمازیں فرض تھی۔ ٹوٹل نمبر آف رکعت ان آل 5 prayers؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 48۔ اگر تمام نمازوں کی تمام رکعات کو جمع کریں تو وہ ٹوٹل جو ہے 48 بنتا ہے۔ ٹوٹل نمبر آف فرائض ان آل 5 prayers؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 17۔ جو نمبر آف فرائض ہیں 5 نمازوں میں وہ ہے 17۔ فرسٹ جمعہ پریئر واز آفرڈ آن؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 1 ہجری۔ فرسٹ جمعہ پریئر جو ہے 1 ہجری کو ادا کی گئی تھی۔ ویورز یہ تھے کچھ امپورٹنٹ کویشچن جو کہ صلاۃ سے ریلیٹڈ تھے اور ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ آپ ان کو ذہن میں رکھیں اور اسلامک پورشن کی تیاری کرتے ہوئے ان کو ضرور ریپیٹ کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں زکوٰۃ سے ریلیٹڈ اور اس سے جڑے ہوئے جانتے ہیں کچھ امپورٹنٹ کویشچنز۔ زکوٰۃ از آلسو کالڈ؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے پیور ایکٹ۔ زکوٰۃ جو ہے یہ بیسیکلی اس کو مال کو پاک کرنے کے لیے جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے، یہ اسلامی تعلیمات ہیں۔ واٹ از دی بیک بون آف اکنامک سسٹم آف اسلام؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے زکوٰۃ۔ زکوٰۃ جو ہے یہ اکنامک سسٹم آف اسلام کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ وین واز زکوٰۃ میڈ کمپلسری؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 2 ہجری۔ 2 ہجری میں زکوٰۃ واز میڈ کمپلسری۔ What is the rate of zakat on silver, gold and currency؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 2.5%۔ ویورز اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل استاد جی آن لائن سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمیں یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے ہی کوئی نئی ویڈیو اپڈیٹ ہو تو آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن پہنچ جائے۔ اور آپ ہمیں فیس بک پہ بھی لائک کر سکتے ہیں اور ٹویٹر پہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ تو ویورز ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ واٹ از عشر؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے 1/10 پروڈیوس آف ایگریکلچر۔ 1/10 پروڈیوس آف ایگریکلچر کو عشر کہا جاتا ہے۔ واٹ از دی کمپلسری ٹیکس آن پروڈیوس آف ایگریکلچرل لینڈ؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے عشر۔ ایگریکلچرل لینڈ پہ جو ٹیکس ادا کیا جاتا ہے اسلام میں اسے عشر کہا جاتا ہے۔ ہمارا نیکسٹ کویشچن ہے نیم دی فنڈامنٹل پلر آف اسلام وچ از آفن مینشنڈ ان دی ہولی قرآن along with صلاۃ۔ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے زکوٰۃ۔ قرآن میں نماز کے ساتھ ساتھ جہاں پر احکامات آئے ہیں وہاں زکوٰۃ کو بھی اس کے ساتھ ایسوسیٹ کیا گیا ہے۔ The نصاب آف زکوٰۃ از؟ تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے 52.5 یعنی کہ 52.5 تولے چاندی اور 7.5 تولے سونے پہ زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہوتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں روزہ کے بارے میں اور جانتے ہیں کچھ امپورٹنٹ کویشچن جو اس فنڈامنٹل پلر آف اسلام کے ساتھ اٹیچ ہیں۔ وین سیام آف رمضان واز آرڈرڈ؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 2 ہجری۔ سیام جو ہے وہ اس کا حکم جو ہے وہ 2 ہجری کو دیا گیا تھا۔ رمضان از دی ڈیش منتھ آف اسلامک کیلنڈر؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 9th۔ رمضان جو ہے وہ اسلامک کیلنڈر کا 9واں مہینہ ہے۔ In which month of Islamic calendar the first revelation of the Quran came to the Holy Prophet peace be upon him؟
تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے رمضان. قرآن حکیم کا نزول جو ہے اس کی شروعات ہوئی تھی رمضان میں. وچ رکن اسلام از کالڈ شیلڈ. تو جو رکن اسلام جس کو شیلڈ کہا جاتا ہے اس ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی ہم نے ڈسکس کیا ہے وہ ہے فاسٹنگ. روزے کو ایک شیلڈ کے طور پہ کنسیڈر کیا جاتا ہے اسلام میں. ویورز اب ہم بات کرتے ہیں لاسٹ فنڈامنٹل پلر آف اسلام کے بارے میں جو کہ حج ہے اور جانتے ہیں کچھ ایسے امپورٹنٹ کویسچن جو اس پلر آف اسلام کے ساتھ اٹیچ ہیں. واٹ از دی لٹرل میننگ آف دی ورڈ حج؟ تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے the will to visit. The will to visit is the literal meaning of Hajj. Who built the first structure of Holy Kaaba? تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے حضرت آدم علیہ السلام. حضرت آدم علیہ السلام نے فرسٹ اسٹرکچر آف ہولی کعبہ جو ہے وہ بنایا تھا. The places from which the Hajjaj to Makkah assume the state of Ihram. تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے میقات. میقات وہ مقام ہے جہاں پر حجاج جو ہیں وہ احرام باندھتے ہیں. The running between two hills صفا and مروہ 7 times is called. تو اس کا رائٹ آنسر ہے صحیح. صفا اور مروہ کی جو دو پہاڑیاں ہیں ان کے درمیان 7 times رننگ کرنے کو صحیح کہا جاتا ہے. The most important step of Hajj after assuming ihram is. تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے وقوف. وقوف جو ہے وہ احرام باندھنے کے بعد حج کا سب سے اہم رکن ہے. The upright stones at some distance from one another are called. تو یہ رمی کہلاتے ہیں. The second important step of Hajj after وقوف is. تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے طواف. وقوف کے بعد حج کا اہم جو رکن ہے سیکنڈ امپورٹنٹ اسٹیپ آف حج وہ ہے طواف. In which month Hajj is performed? تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے ذی الحج. ذی الحج میں حج پرفارم کیا جاتا ہے. Name the sacred area around مکہ. تو اس کا رائٹ آنسر ہے دی حرم. جو مکہ کے ارد گرد جو ہے وہ ایریا ہے متبرک ایریا ہے اس کو حرم کہا جاتا ہے. Where does the Haji go after completing the 7 rounds? 7 rounds جو ہے کمپلیٹ کرنے کے بعد حاجی کہاں جاتے ہیں؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے الملتزم. حاجی جو ہے وہ ملتزم کی طرف جاتے ہیں. The portion of the wall of Kaaba which is between its door and Hajar Aswad is called. تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے الملتزم. جو ڈور آف کعبہ اور حجر اسود کے درمیان جگہ ہے اس کو کہا جاتا ہے الملتزم. How many times Haji runs between the Safa and Marwa hills? تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے 7. حاجی جو ہیں وہ صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے درمیان 7 times جو ہیں وہ رننگ کرتے ہیں. Where does Haji go after performing sa'i? تو ویورز اس کا رائٹ آنسر ہے مینا. حاجی جو ہے وہ سعی کے بعد مینا کی طرف جاتے ہیں. When does Haji travel to Mina? تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے 8 ذی الحج. حاجی جو ہیں وہ 8 ذی الحج کو مینا کی طرف جاتے ہیں. What is عرفات؟ عرفات جو ہے یہ بیسیکلی ایک میدان ہے. What is وقوف عرفات؟ تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے the stay in the plain of عرفات. میدان عرفات میں اسٹے کو وقوف عرفات کہا جاتا ہے. What is مزدلفہ؟ تو اس کا رائٹ آنسر ہے پلین. یہ بھی ایک میدان ہے بیسیکلی. مزدلفہ is located between. تو اس کا رائٹ آنسر ہے مینا اور عرفات کے درمیان مزدلفہ located ہے. From where pebbles for throwing at شیطان are picked up? تو ویور اس کا رائٹ آنسر ہے مزدلفہ. مزدلفہ میں سے وہ کنکریاں اٹھائی جاتی ہیں جو کہ بعد میں شیطان کو مارنی ہوتی ہیں. Name the fundamental pillar of Islam which was made first in 9th ہجری. تو اس کا رائٹ آنسر ہے حج. حج جو ہے یہ 9th ہجری میں فرض ہو گیا تھا.
व्यूअर्स ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की है फंडामेंटल पिलर्स ऑफ इस्लाम के बारे में, ओवरव्यू भी हमने लिया और फिर सेपरेटली हर पिलर जो ऑफ इस्लाम जो है उसको अलग से जाना और बात की है ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो कि उस पिलर ऑफ इस्लाम से एसोसिएट हैं। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो के बारे में अगर कोई कंफ्यूजन हो, मिसकम्युनिकेशन हुई हो तो उसका इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। आप अपनी राय से हमें आगाह किया करें, आपकी राय हमारे लिए बहुत मानी रखती है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल उस्ताद जी ऑनलाइन सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपडेट हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आप हमें फेसबुक पे भी लाइक कर सकते हैं और ट्विटर पे आप में फॉलो कर सकते हैं। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।